साया जिल्लन कौस अज कलम सैयदा तायशा बिनते शब्बीर। धुंध में लिपटा एक पुराना घर, दीवारों पर उतरते नक़ूश, माजी की चीखें और सायों की जिंदा मौजूदगी। जब तीन मुहक्किक हजारिया शफक, रूदान सहर और औज़ान कमर हाउस ऑफ ज़लन कूस में कदम रखते हैं तो वो जानते हैं कि यहाँ तारीख छुपी है। लेकिन जो चीज़ उन्हें मिलती है वो तारीख नहीं, खुद उनके अंदर का साया है। हर लम्हा हकीकत और वहम के बीच की लकीर मिटती जाती है। किताबें सांस लेने लगती हैं, दीवारें बोलने लगती हैं और ख्वाब जागने लगते हैं। ये कहानी उन लोगों के लिए है जो अपने जहन के अंधेरों से डरते हैं, क्योंकि यहाँ साया कभी मरता नहीं, बस मेज़बान बदलता है। पेश लफ्ज़। हर कहानी एक इमारत की नहीं, एक जहन की है। हाउस ऑफ ज़ेलन कॉस सिर्फ ईंटों और पत्थरों से नहीं बना, ये उन यादों, खौफों और खामोश चीखों से बना है जो सदियों से कैद हैं। जब हजारिया शफक ने इस घर के दरवाजे पर कदम रखा तो दरअसल उसने अपने जहन का दरवाज़ा खोला। हर कमरा एक ख्वाब, हर दराड़ एक राज और हर साया एक जिंदा वजूद है जो देखता भी है, सोचता भी है और कभी-कभी बात भी करता है। साया ज़िलन कौस इंसान के उस पहलू का अफसाना है जो हमेशा उसके साथ रहता है मगर कभी देखा नहीं जाता। ये कहानी है खौफ के शऊर की, वजूद के वहम की और इस सवाल की, क्या साया इंसान का ताबे है या इंसान खुद अपने साए का? नोट: ये कहानी मुकम्मल तौर पर फिक्शनल है। तमाम किरदार, वाक़यात और मकामात मुसन्निफ़ के तख़य्युल का नतीजा हैं। अगर आप खौफ, सस्पेंस या गैर मामूली मनाज़र बर्दाश्त नहीं कर सकते तो बराए करम इस कहानी के मुताले से गुरेज करें। बाब अव्वल। सन्नाटाए मर्ग। सन्नाटे में भी कानों पर सदा रहती है, जो सुनाई ना दे वही सबसे ज्यादा दर्द देता है। धुंधले उफक पर सूरज का आखिरी टुकड़ा सुर्ख लहू की तरह जमीन पर बह रहा था। शहर के किनारे वीरान पहाड़ी पर वो इमारत खड़ी थी जिसका नाम ही खौफ की अलामत बन चुका था, हाउस ऑफ ज़िल्लन कौस। हजारिया शफक ने गाड़ी के ब्रेक दबाए। इंजन की गूंज खामोशी में मद्धम हो गई। सामने बोसीदा दरख्तों की जड़ों के बीच वो इमारत आधे वजूद के साथ इस्तादा थी, जैसे वक्त ने उसे भुला दिया हो। हजारिया के साथ बैठा रौदान सहर, एक कदीम तहजीबों का मुहक्किक, कार से बाहर निकला। हवा ने उसके कोट को छुआ तो वो बेसाख्ता बोला, ये हवा जैसे सांस ले रही हो। हजारिया ने धुन में चिराग उठाया। ये जगह वाकई जिंदा लगती है रौदान। औज़ान कमर, जो फोटोग्राफी के लिए साथ आया था, गाड़ी से अपना कैमरा संभालते हुए बोला, जिंदा या मर चुकी? तुम दोनों फैसला कर लो ताकि मैं फोकस एडजस्ट कर लूं। उसकी बात पर एक कमजोर सी मुस्कुराहट फिजा में खनक गई, मगर जल्द ही धुंध ने वो भी निगल ली। हजारिया शफक माहिर नफ्सियात थी। उसने सालों इंसानी जहन के खौफ पर तहकीक की थी, मगर वो मानती थी कि कुछ खौफ साइंस के दायरे से बाहर हैं। इसी तहकीक ने उसे इस वीरान इमारत तक पहुंचाया। रौदान सहर ने अपनी किताब तारीख़ मावराई मकामात में लिखा था कि ज़िल्लन कौस एक औरत थी जो 1899 ईस्वी में इसी इमारत में रहती थी। वो कहती थी कि हर इंसान का एक साया होता है जो सिर्फ रोशनी में नहीं बल्कि उसकी रूह में भी बसेरा करता है, और जब रूह अंधेरी हो जाए तो साया आज़ाद हो जाता है। यही जुमला हजारिया की तहकीक का आगाज़ बना था, और औज़ान कमर, जो रूहानी मज़ाहिर पर तस्वीरी मकाला लिख रहा था, इस मुहिम का तीसरा रुकन था। दरवाजे की लकड़ी बोसीदा थी। हजारिया ने चिराग करीब किया तो पुराने रंगों के नीचे खून जैसे धब्बे चमकने लगे। ये सुर्खी अभी ताज़ा लगती है, औज़ान ने कहा। ये सिर्फ रंग है, रुदान ने जवाब दिया, मगर उसकी आवाज़ में खुद एतमादी नहीं था। अंदर दाखिल होते ही ठंडी हवा का झोंका आया। शायद खिड़की खुली थी या शायद कोई सांस ले रहा था। कमरे के अंदर फर्श पर पुराने कागज बिखरे थे। एक मेज पर मोमबत्ती रखी थी जिसकी मोम सूख चुकी थी, मगर इसके करीब एक आधी जली हुई तस्वीर पड़ी थी। हजारी ने तस्वीर उठाई। एक औरत, लंबे बाल, स्याह आंखें,
چہرے پر ایسا سکوت جیسے موت سے پہلے لمحہ ٹھہر گیا ہو۔ پچھلی طرف دھندلا سا دستخط، ذیلن قوس۔ چراغ کی روشنی دیواروں پر لہرائی۔ اچانک کسی نے بہت مدھم آواز میں کہا، "Why did you come back?" تینوں کے قدم جم گئے۔ اوزان نے پیچھے مڑ کر کیمرہ اونچا کیا۔ "کون ہے؟ سامنے آؤ!" کچھ نہیں، نہ پیچھے کچھ تھا اور نہ آگے، صرف خاموشی۔ اور اس خاموشی میں ایک خفیف سا کہا، جیسے کسی نے کان کے قریب سرگوشی کی ہو۔ ہزاریہ نے چراغ مضبوطی سے تھاما۔ یہ صرف ہمارا وہم ہے، بند جگہوں میں دماغ خود آوازیں پیدا کرتا ہے۔ رودان نے کچھ کہنا چاہا مگر ہونٹ خشک ہو گئے۔ وہ تینوں آگے بڑھ گئے۔ خاموشی جیسے اپنا دم توڑنے لگی۔ تہہ خانے کی طرف جانے والی سیڑھیاں دیکھی گئیں۔ نیچے سے ہلکی ہلکی دھند اٹھ رہی تھی، جیسے زمین سانس لے رہی ہو۔ وہ تینوں نیچے اترے۔ تہہ خانے میں ایک بڑی دیوار پر الفاظ کندہ تھے، سایہ کبھی مرتا نہیں، بس میزبان بدلتا ہے۔ ہزاریہ کے ہاتھ کپکپانے لگے۔ یہ اس عورت کے الفاظ ہیں، ذیلن قوس کے۔ میں نے یہ جملہ اس کی ڈائری میں پڑھا تھا۔ اوزان نے دیوار کی تصویر لی، مگر فلیش کے ساتھ جیسے دھند میں ایک چہرہ ظاہر ہوا۔ عورت کا چہرہ وہی جو تصویر میں تھا، اور اس کے ہونٹ حرکت کرتے دکھائی دیے۔ لیو بیفور اٹ ویکس۔ چراغ بجھ گیا۔ ہر طرف اندھیرا چھا گیا، اور اندھیرے میں ہزاریہ نے محسوس کیا کوئی سانس اس کے قریب تھی، مگر انسانی نہیں۔ ایک نیا خوف ان کے درمیان اپنی لہر چھوڑ چکا تھا، اور وہ لہر پھیلنے کے بجائے رک چکی تھی۔ سب کچھ خوفناک تھا، بلکہ حد سے زیادہ خوفناک۔ رات بہت گہری ہو چکی تھی، چراغ بھی بجھ رہا تھا۔ ان تینوں نے تھوڑی دیر رکنے کا سوچا۔ قریب گھنٹے میں ہی سورج طلوع ہو جانا تھا۔ صبح کے قریب وہ تینوں کسی طرح اوپر والے کمروں تک پہنچے۔ رودان کی آواز بھاری تھی، "میں سمجھتا ہوں یہ سب نفسیاتی ہے۔ بند جگہ، کم آکسیجن، خوف، ہم سب ہیلوسینیٹ کر رہے ہیں۔ ہزاریہ نے آہستہ کہا، "اگر یہ ہیلوسینیشن ہے تو ہم تینوں ایک ہی منظر کیسے دیکھ رہے ہیں؟" اوزان نے خاموشی سے کیمرے کی اسکرین دکھائی۔ تصویر میں تینوں کھڑے تھے، مگر ایک چوتھا سایہ ان کے پیچھے، انہی کے سائے کے ساتھ جڑا ہوا۔ ہزاریہ یہ دیکھ کر حیران اور مزید خوفزدہ ہو گئی۔ یعنی وہ سایہ انہیں دیکھ رہا تھا، انہیں پہچان رہا تھا۔ رات دوبارہ گہری ہوئی تھی۔ خاموشی کا وزن کمرے کی دیواروں پر ایسا ٹک گیا تھا جیسے وقت خود رک گیا ہو۔ ہزاریہ میز کے سامنے جھکی بیٹھی تھی۔ چراغ کی ہلکی پیلی روشنی اس کے چہرے کو دو حصوں میں بانٹ رہی تھی، ایک روشن، ایک دھندلا۔ اس نے ڈائری کا صفحہ کھولا اور قلم چلنے لگا۔ لفظ بہتے گئے جیسے وہ اپنے خوف کو سیاہی میں چھپا رہی ہو۔ یہ عمارت سانس لیتی ہے۔ یہ خوف نہیں بلکہ ہمارا عکس ہے۔ جو کچھ ہم سے چھپایا گیا وہ اب سامنے آ رہا ہے۔ میں نے آج پہلی بار محسوس کیا ہے، سایہ میرا نہیں، میں اس کا حصہ ہوں۔ ایک لمحے کو قلم تھم گیا، چراغ کی لو ہلکی پڑنے لگی، جیسے ہوا میں کسی کی سانس شامل ہو گئی ہو۔ کمرے کی دیواروں پر سائے لہرانے لگے، جیسے زندہ ہوں، جیسے کوئی آہستہ آہستہ قدم رکھ رہا ہو۔ ہزاریہ نے گہرا سانس لیا، دل کی دھڑکن صاف سنائی دے رہی تھی۔ اس نے آخری سطر لکھی، "کل ہم تہہ خانے کی دوسری سرنگ دیکھیں گے، شاید وہاں حقیقت چھپی ہو۔ قلم ابھی صفحے سے الگ ہی ہوا تھا کہ کھڑکی کے شیشے پر ایک نمی بھری انگلی نے آہستہ آہستہ لکھنا شروع کیا۔ لفظ بنتے گئے، ویلکم بیک ہزاریہ۔ ہزاریہ کا جسم سن ہو گیا۔ ایک لمحے کو اسے لگا شاید یہ وہم ہے، مگر شیشے پر لکھے لفظوں سے ٹپکتی نمی نے اس کا یقین توڑ دیا۔ اس نے دھیرے سے ہاتھ بڑھا کر شیشہ چھوا۔ انگلیوں کے نیچے برف جیسی ٹھنڈک، جیسے کسی کی سانس ابھی ابھی وہاں سے گزری ہو۔ اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ کمرے میں چراغ کی لو اچانک لرز کر بجھ گئی۔ اندھیرے نے ایک ہی پل میں ہر سمت کو نگل لیا۔ اب صرف ایک آواز باقی تھی، ہزاریہ کی اپنی سانسوں کی، اور کہیں بہت قریب کسی اور کی بھی۔ وہ آہستہ سے پلٹی۔ کمرے کے ایک کونے میں پردے کی ہلکی جنبش کے پیچھے سایہ جیسے ذرا سا حرکت کر کے دوبارہ ساکت ہو گیا۔ ہزاریہ نے آنکھیں بند کیں، مگر اندھیرے میں وہ تحریر جیسے جلتی ہوئی نقش رہ گئی۔ ویلکم بیک ہزاریہ۔ اس لمحے اس نے پہلی بار محسوس کیا کہ شاید واپسی اس کی نہیں تھی، بلکہ کچھ اور واپس آ چکا تھا۔